السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آواز محمد محسن. نعت پاک پڑھنے جا رہا ہوں. آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اللہ تعالیٰ اس نعت پاک کو قبول فرمائیں اور سبحان اللہ کہے کہ اللہ ہم سب کو بھی مدینے کی زیارت نصیب فرمائے. سنیے. زمانے سے اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے. سبحان اللہ. زمانے سے اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے. زمانے سے اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے. زمانے سے اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے. چلو نعت نبی پڑھ کر اجالا کر دیا جائے. چلو نعت نبی پڑھ کر اجالا کر دیا جائے. اور سنی حضرات, کسی رستے کسی کوچے کا ذرہ کر دیا جاؤں. کسی رستے کسی کوچے کا ذرہ کر دیا جاؤں. کسی رستے کسی کوچے کا ذرہ کر دیا جاؤں. میرے مولا مجھے خاک مدینہ کر دیا جائے. میرے مولا مجھے خاک مدینہ کر دیا جائے. اور بڑا پیارا شعر ہے. آپ حضرات بھی ایک دفعہ سبحان اللہ کہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں مدینے کی زیارت نصیب فرمائے. جو جو حضرات سبحان اللہ کہہ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں اسی سال اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. سنیں. میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں. میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں. میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں. میرے مولا مجھے ایسا پرندہ کر دیا جائے. میرے مولا مجھے ایسا پرندہ کر دیا جائے. اور جب کوئی آدمی, کوئی شخص مصیبت میں, پریشانی میں, تکلیف میں, گھر جاتا ہے, تو اس مصیبت اور پریشانی اور تکلیف سے نکلنے کا واحد راستہ ہے کہ میرے نبی پر درود پڑھنا شروع کر دیا جائے. اللہ تعالیٰ مصیبت سے نکال کے پاک کر دیں گے. بہت آسان نسخہ مصیبت سے نکلنے کا. بہت آسان نسخہ مصیبت سے نکلنے کا. بہت آسان نسخہ مصیبت سے نکلنے کا. درود پاک پڑھنے میں اضافہ کر دیا جائے. درود پاک پڑھنے میں اضافہ کر دیا جائے. زمانے سے اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے. چلو نعت نبی پڑھ کر
उजाला कर दिया जा।